उम्मीद है अब सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में हम हांगकांग में मौजूद घरों की अक़साम और उनके क्राइम के बारे में बात करेंगे। अब से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। इसके अलावा अगर आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको बरवक्त जवाब दे सकें। शुरू करते हैं आज की वीडियो। हांगकांग एक छोटा शहर है मगर उसकी आबादी बहुत ज़्यादा है। मौजूदा अदाद व शुमार के मुताबिक उस वक्त हांगकांग की आबादी 8 मिलियन से ज़्यादा है, जबकि दूसरी तरफ हांगकांग का रकबा सिर्फ 1100 मुरब्बा किलोमीटर है। हांगकांग कराची से तकरीबन 3 गाना छोटा जबकि मुंबई मेट्रोपॉलिटन से 4 गाना छोटा शहर है। इसके अलावा हांगकांग के 1100 मुरब्बा किलोमीटर रकबे में भी बहुत से रकबे पर सिर्फ जंगलात हैं। बाकी का रकबा रिहायशी और कारोबारी मकासद के लिए इस्तेमाल होता है। चूँकि रिहाइश के लिए बहुत कम जगह मौजूद है और हांगकांग की आबादी बहुत ज़्यादा है, इसलिए आम तौर पर यहाँ घरों का साइज़ बहुत छोटा होता है। न सिर्फ ये बल्कि इन घरों का किराया बहुत ज़्यादा होता है। हांगकांग का शुमार दुनिया के महंगे तरीन शहरों में होता है और हांगकांग दुनिया भर में अपने छोटे मगर इंतहाई महंगे घरों की वजह से मशहूर है। मगर महंगे तरीन घरों के साथ साथ यहाँ कुछ इस तरह के घर अपार्टमेंट्स मौजूद हैं जो कम आमदनी वाले अफराद हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो में हम हांगकांग में घरों की अक़साम और उनके किरायों के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि हांगकांग में घर हासिल करने के लिए किन शरात का पूरा करना लाजिम है, घरों में क्या सहूलियात मौजूद होती हैं और हांगकांग में किराए पर घर कैसे तलाश किया जा सकता है। घर की तलाश और हुसूल सिर्फ गैर मुल्कियों के लिए ही मसला नहीं बल्कि मकामी आबादी के लिए भी ये एक संगीन मसला है। बहुत से लोगों को हांगकांग में घर हासिल करने के लिए बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस वीडियो में इन तमाम चीज़ों के बारे में बात की जाएगी। हांगकांग में घरों की 2 हिस्सों में तकसीम की जा सकती है, एक गवर्नमेंट की जानिब से मुहैया करदा घर और दूसरे प्राइवेट घर। गवर्नमेंट के घर तकरीबन 12 मंजिला से लेकर 22 मंजिला तक हो सकते हैं। ये सरकारी जगहों पर हांगकांग हुकूमत की जानिब से बनाए जाते हैं और सिर्फ उन अफराद को किराए पर दिए जाते हैं जिनकी आमदन इंतहाई कम हो। ये घर हासिल करने के लिए एक मुश्किल और सब्र आज़मा अमल से गुजरना पड़ता है। बहुत से लोग जिनकी आमदन दरमियाने दर्जे तक हो वो उन घरों के लिए दरख्वास्त नहीं दे सकते। सिर्फ वो अफराद और ख़ानदान जिनकी काल आमदन इंतहाई कम हो वो उन घरों के हुसूल के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। दरख्वास्त जमा करवाने के बाद उन्हें एक तवील अरसा तक इंतज़ार करना पड़ता है। इंतज़ार का ये अमल तकरीबन 5 साल से लेकर 10 साल तक भी हो सकता है। इन घरों में रहाइश हरगिज़ मुफ्त नहीं होती बल्कि यहाँ पर भी हर महीने किराया अदा करना होता है, मगर उन घरों का किराया प्राइवेट घरों की निस्बत बहुत कम होता है। इसी वजह से ज़्यादा लोग गवर्नमेंट के घर हासिल करना चाहते हैं। गवर्नमेंट के घर की दरख्वास्त देने के लिए हांगकांग का मुस्तकिल आईडी कार्ड होना ज़रूरी है। दीगर आईडी कार्ड के हामिल अफराद सिर्फ प्राइवेट घर किराए पर ले सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं प्राइवेट घरों की। प्राइवेट घरों की कई अक़साम हैं जिनमें लो राइज बिल्डिंग्स वाले घर, हाई राइज बिल्डिंग्स वाले घर, बग़ैर लिफ्ट और लिफ्ट वाली बिल्डिंग में मौजूद घर, प्राइवेट इस्टेट वाले घर और विलेज हाउस और बंगले शामिल हैं। इसके अलावा भी घरों की कुछ अक़साम हैं जिनके बारे में बात की जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं विलेज हाउस की। हांगकांग में विलेज हाउस भी शहर के घर की तरह जदीद ही होते हैं। यहाँ शहर और गांव में ज़्यादा फ़र्क नहीं है क्योंकि गांव में भी सब सहूलियात मौजूद हैं। हांगकांग में विलेज हाउस के चंद फ़वाइद ये हैं कि दीगर तमाम तरह के घरों की निस्बत विलेज हाउस साइज़ में बड़े होते हैं और यहाँ माहौल पुरसुकून होता है। दूसरी जानिब उनका मनफी पहलू ये है कि ज़्यादातर घर शहर से दूर होते हैं और शहर आने जाने में थोड़ा वक्त लगता है। इसके अलावा आम तौर पर विलेज हाउस के किराए भी ज़्यादा होते हैं। हांगकांग में विलेज हाउस का किराया कम अज़ कम तकरीबन 10,000 हांगकांग डॉलर तक होता है। आमतौर पर ऐसे घर 12, 15 और 18,000 हांगकांग डॉलर माहाना तक दस्तयाब होते हैं। इस वीडियो में आप देख सकते हैं, ये एक विलेज हाउस है। ये आमतौर पर 2 या 3 मंजिलों पर मुश्तमिल होते हैं। एक मंजिल का किराया तकरीबन 10,000 हांगकांग डॉलर और इससे ज़्यादा होता है।
ان گھروں میں اکثر 2 یا 3 کمرے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ باتھ روم اور کچن موجود ہوتے ہیں۔ یہاں سیکیورٹی کا کوئی انتظام نہیں ہوتا، مگر ہانگ کانگ میں عام طور جرائم کی شرح کم ہونے کے باعث سیکیورٹی کا کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوتا۔ یہاں جیسا کہ اب دیکھ سکتے ہیں ماحول انتہائی پرسکون ہے، آس پاس کا علاقہ سرسبز اور صاف آب و ہوا موجود ہے۔ تقریباً ہر ولیج کی اپنی پارکنگ ہوتی ہے، جو رہائشی افراد کے لیے مفت پھر انتہائی کم کرائے پر دستیاب ہوتی ہے۔ ان گھروں کا ایک نقصان یہ ہے کہ یہ زیادہ تر شہر سے دور ہوتے ہیں۔ بازار، دفاتر اور میٹرو اسٹیشن بھی ان سے خاصے فاصلے پر موجود ہوتے ہیں۔ عام طور پر تمام ولیج میں لوگ منی بس کے ذریعے میٹرو اسٹیشن یا بس اسٹیشن تک آتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ہائی رائز پرائیویٹ گھروں کی بات کرتے ہیں۔ یہ گھر اپارٹمنٹس اونچی عمارتوں میں ہوتے ہیں۔ یہاں بلڈنگ کے باہر سیکیورٹی کی سہولت موجود ہوتی ہے اور دیگر کئی سہولیات جیسا کہ بلڈنگ کی صفائی وغیرہ شامل ہے دستیاب ہوتی ہے، مگر ان سہولیات کی مد میں ماہانہ کرائے کے ساتھ اضافی رقم بھی لی جاتی ہے۔ ان اپارٹمنٹس میں بھی عام طور پر کرائے زیادہ ہوتے ہیں۔ اس طرح کی بلڈنگ اور اپارٹمنٹس ہانگ کانگ میں ہر جگہ موجود ہیں، مگر بہت سے لوگ ان کے زیادہ کرایوں کی وجہ سے یہاں رہنا پسند نہیں کرتے۔ اس اپارٹمنٹس کے کرائے بھی تقریباً 12,000 ہانگ کانگ ڈالر ماہانہ یا اس سے زیادہ ہوتے ہیں۔ پرائیویٹ گھروں کے کرائے کی زیادہ سے زیادہ کوئی حد نہیں۔ اگر ان گھروں میں سہولیات زیادہ ہوں، گھر ٹرین یا بس اسٹیشن کے قریب ہوں تو کرایہ اور بھی زیادہ ہوگا۔ اگر یہ پرائیویٹ بلڈنگ کسی پرائیویٹ اسٹیٹ کے اندر موجود ہے تو اس کا کرایہ مزید زیادہ ہو سکتا ہے۔ ان اسٹیٹ میں بہت سی سہولیات جیسا کہ جم، اسپورٹس کلب اور سوئمنگ پول وغیرہ بھی ہوتے ہیں۔ یہ ایک ہائی رائز پرائیویٹ بلڈنگ ہے۔ جیسا کہ دیکھا جا سکتا ہے اس میں بلڈنگ میں داخلے کی جگہ سیکیورٹی گارڈ موجود ہے۔ اس عمارتوں میں صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ ان عمارتوں میں لفٹ بھی لازمنہ موجود ہوتی ہے۔ اکثر عمارتوں میں سامان لانے لے جانے کے لیے الگ سے کارگو لفٹ موجود ہوتی ہے۔ عمارت کے آس پاس کا علاقہ بھی عام طور پر صاف ستھرا ہوتا ہے۔ بلڈنگ کی اپنی پارکنگ سپیس ہوتی ہے جس کی مد میں بھی ماہانہ کچھ ادائیگی کرنی ہوتی ہے۔ کم آمدنی والے افراد اور خاندان ہائی رائز پرائیویٹ گھروں کی بجائے لو رائز گھر، بغیر لفٹ والے گھر اور پرانی عمارتوں کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہ گھر بھی تقریباً ہانگ کانگ کے ہر علاقے میں موجود ہیں، تاہم شمشوئی پو، چھین وان، کھوئی چھیونگ کے علاقوں میں ان کی مقبولیت زیادہ ہے۔ ان عمارتوں میں صفائی ستھرائی کا مسئلہ درپیش رہتا ہے۔ اس کے علاوہ لفٹ کی بجائے صرف سیڑھیوں پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ یہ عمارتیں پرانی ہونے کے باعث یہاں اکثر مینٹیننس کا مسئلہ بھی رہتا ہے۔ یہ گھر میٹرو اسٹیشن اور بس اسٹاپ کے قریب بھی ہو سکتے ہیں اور کچھ کیسوں میں یہ میٹرو اسٹیشن اور بس اسٹاپ سے دور بھی ہو سکتے ہیں۔ میٹرو اور بس کے قریب دور ہونے سے گھر کے کرایوں پر براہ راست اثر پڑتا ہے۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک لو رائز پرائیویٹ بلڈنگ ہے۔ یہ عمارتیں 6 سے 8 فلور تک ہوتی ہیں اور اکثر میں لفٹ موجود نہیں ہوتی۔ یہاں سیکیورٹی گارڈ کی سہولت موجود نہیں ہوتی اور صفائی کا بھی کوئی خاص انتظام موجود نہیں ہوتا۔ یہ عمارتیں زیادہ تر شہری علاقوں اور بازاروں کے بیچ میں موجود ہوتی ہیں، اس لیے ان کے آس پاس رش رہتا ہے۔ کرائے کے لحاظ سے باقی تمام گھروں کی نسبت ان کے کرائے کم ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ یہ اپارٹمنٹس شیئر کر کے بھی رہتے ہیں۔ زیادہ آبادی ہونے کے باعث یہاں ششور شرابہ اور ٹریفک جیسے مسائل کا سامنا رہتا ہے۔ یہ گھر اسٹوڈیو اپارٹمنٹس، 1 کمرے یا 2 کمرے کے اپارٹمنٹ پر مشتمل ہو سکتے ہیں۔ ان گھروں کا کرایہ 5,000 ہانگ کانگ ڈالر سے لے کر 8,000 ہانگ کانگ ڈالر تک ہو سکتا ہے۔ ان گھروں کا کرایہ بھی مختلف سہولیات کی وجہ سے کم از زیادہ ہو سکتا ہے، مگر عام طور پر ان کا کرایہ باقی تمام قسم کے گھروں سے کم ہوتا ہے۔ کوئی بھی گھر کرائے پر لینے کے لیے ہانگ کانگ ID کارڈ دکھانا لازمی ہوتا ہے۔ وہ افراد جنہوں نے ہانگ کانگ میں پناہ گزینی یا ریفیوجی سٹیٹس کی درخواست دے رکھی ہے، وہ اپنے امیگریشن پیپر کی بنیاد پر گھر کرایہ پر لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی ذریعہ آمدن یعنی پے سلپ بھی دکھانی ہوتی ہے۔ اس کے بعد کرایہ دار اور مالک مکان پراپرٹی ایجنٹ کے درمیان معاہدہ یا کنٹریکٹ لکھا جاتا ہے۔ عام طور پر 2 یا 3 ماہ کا کرایہ ایڈوانس میں بطور سیکیورٹی مالک مکان کے پاس جمع کرایا جاتا ہے، جو کنٹریکٹ ختم ہونے پر واپس کر دیا جاتا ہے۔
مکان کرائے پر حاصل کرنے کا کنٹریکٹ کم از کم 1 سال کا ہوتا ہے، جسے ہر سال مزید ایک سال کے لیے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ 1 سال سے کم عرصے میں مکان چھوڑتے ہیں تو مالک مکان کے پاس جمع کرائی گئی سیکیورٹی کی رقم واپس نہیں ہوگی۔ اگر آپ بروقت کرایہ ادا نہیں کرتے تو آپ کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جا سکتی ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو اب تک پہنچتی رہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔